बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। फवाद चौधरी साहब, बड़ा नाम, पुरानी कई हुकूमतों में एक तरीके से वो बड़े ओहदों पे रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बड़ी काविशों के साथ वो वज़ीर इत्तलात भी रहे और भी ओहदों पे रहे, और एक तरीके से उनका मीडिया में भी एक बड़ा किरदार है। इसके अलावा लोगों का ये कहना है उनका जो है वो हुकूमत से भी राब्ते में है, इस्टेब्लिशमेंट से भी राब्ते में है, दोनों से एक तरीके से उनकी बातचीत है। तो एक पुराने सियासतदान हैं, और इसके साथ साथ वो जो इंटरव्यूज़ दे रहे हैं उससे तो बिल्कुल यही अंदाज़ा हो रहा है, बल्कि सब मुबस्सिरीन का ये कहना है कि वो वापस तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करना चाहते हैं। अब इस सिलसिले में कल ये भी देखा गया कि जब इमरान खान साहब से बात हुई, इसी सिलसिले में बात हुई थी कि ग्रुप जो है 2 ग्रुप बन गए हैं और वो एक तरीके से एक दूसरे पर तनकीद कर रहे हैं। तो उस पर किसी साफ़ी ने सुना ये भी है कि सवाल किया था कि आप फवाद चौधरी साहब के हवाले से, तो फवाद चौधरी साहब के हवाले से उन्होंने एक तरीके से कोई जवाब नहीं दिया था। लेकिन अब पता ये चला है, कल जो है वो जावेद चौधरी साहब ने अपने व्लॉग में बताया कि पता ये चला कि असद कैसर साहब ने जो है वो एक तरीके से फवाद चौधरी साहब से रब्ता किया, और उन्होंने कहा कि जी आप थोड़ा सा अपना हल्का हाथ रखें, आप इस तरीके से ना करें, इस लेवल पर ना जाएं कि जो है आप वो वापसी तहरीक इंसाफ में नहीं आ सकें, या इमरान खान साहब आपको नहीं ला सकें, तो थोड़ा सा हाथ हल्का रखें, इस तरीके से करें। और दूसरे ये उन्होंने कहा कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक तरीके से असासा हैं, ऐसा मौक़िफ़ दिया उन्होंने, और आप जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगर आप ऐसी ही बातें करते हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी नुकसान होगा और आपका भी नुकसान होगा, इस तरीके से बात की। और उन्होंने ये कहा कि हमारी कोशिश ये है कि आप थोड़ा सा हाथ हल्का रखें, ताकि हम जो है इमरान खान साहब से जाके आपके लिए बात करें और आपको वापस लाने की राह एक तरीके से हमवार करें। तो इस तरीके से ये बात हुई है। कल ये पता चला, ये जावेद चौधरी साहब ने अपने ब्लॉग में बताया, और उन्होंने कहा कि अब ऐसा लगता है, मुझे तो ऐसा लगता है कि अब जो है फवाद चौधरी साहब जो है वापस आ जाएंगे, और एक तरीके से वापस आके जो है वो जिस तरह से इन दोनों हजरात ने कहा है, इसी तरीके से जो है ना वो पार्टी को रिवाइव करने की कोशिश करेंगे दोबारा। क्योंकि जिस तरह से पार्टी में 2 धड़े बन गए हैं और एक दूसरे के खिलाफ जो है तनकीदें कर रहे हैं, तो वाहिद फवाद चौधरी साहब में इनका कहना है कि उनके पास इतना एक तरीके से हुनर है, या वो ताल्लुकात हैं दूसरे लोगों से, इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात है, हुकूमत से ताल्लुकात है, तो वो एक तरीके से बीच में जो है ब्रिज का किरदार अदा कर सकते हैं। कहना है कि अगर ये आएंगे तो समझ लें आप 9 मई के वाक़यात के बाद जो भी मुल्ज़िमान थे जो अंदर गए, तो जो पहले साहब होंगे जो वापस आएंगे, और इनके वापस आने के बाद लग रहा है ऐसा है कि फिर और दूसरे लोग भी वापस आ जाएंगे, जिसमें हमाद अज़हर साहब हैं, अफरीदी साहब हैं, और दूसरे लोग हैं, और बड़ी ताकत के साथ आएंगे, बड़े अच्छे ओहदों के साथ आएंगे। जावेद चौधरी साहब का व्लॉग में तबसरा है। उन्हें ये भी कहा कि ऐसा लगता है कि अब जब ये फवाद चौधरी साहब आ जाएंगे तो ये लोग भी आ जाएंगे, और एक तरीके से एक नई तब्दीली सी आएगी, और एक तरीके से ये एक फार्मूला होगा जो कि फवाद चौधरी साहब फार्मूला कहलाएगा, और उस फवाद चौधरी साहब के फार्मूले के तहत जो है ना दोबारा जो है वो एक तरीके से पार्टी दोबारा रिवाइव होगी, और वो लोग जो मौजूदा क़यादत है, जिसमें रऊफ़ हसन साहब हैं, 1-2 और हैं, और उसके अलावा कुछ जूनियर वकला हैं, ये सब जो है लगता है ऐसा है कि ये फारिग हो जाएंगे। उनका ये कहना है कि अगर आप देखें तो गुज़िश्ता 2-3 महीने से जो है फवाद चौधरी साहब बिल्कुल खामोश थे, ना कोई बात कर रहे थे, ना कुछ कर रहे थे। अब एकदम से वो नमदार हो गया, और उसके साथ साथ मुसलसल वो इंटरव्यूज़ दे रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि कोई एक नया बयानिया लेके आना चाहते हैं, और उस बयानी के तहत उसका यही होगा कि वो कोई एक ऐसा फार्मूला है जो कि फवाद चौधरी फार्मूला होगा, और उसके तहत जो है ना ये सारे लोग जो है इकट्ठे होंगे, और फिर एक तरीके से पार्टी को दोबारा जो है एक तरीके से रिवाइव करने की कोशिश करेंगे, और फिर इस तरीके से जो लोग नाराज़ भी हैं उनको भी मना लेंगे। तो इस तरीके से एक ये देखा जाए तो फवाद चौधरी साहब पार्टी के लिए फ़ायदेमंद ही साबित हो सकते हैं। पिछले दिनों जो है एक वर्किंग ग्रुप की तरफ से जो UN की रिपोर्ट आई थी, हमने आपको पिछले व्लॉग में बताया था, उस रिपोर्ट के साथ साथ जो है वो आपको पता है कि उसमें PTI को जो है सपोर्ट किया गया था, और ये कहा गया था कि PTI के साथ जो नाइंसाफ़ी हो रही है, या इमरान खान साहब को जो बंद किया, या 8 फरवरी के जो इलेक्शन है उस पर जो है एक तरीके से उन्होंने तशवीश का इज़हार किया था। जैसे अब पहले ऐवान नुमाइंदगान अमेरिका की एक करारदाद पास हुई थी, उसके ऊपर पाकिस्तान की भी करारदाद पास हुई थी, तो इसी सिलसिले में UN की रिपोर्ट आई, और UN की रिपोर्ट में मोस्टली यही कहा गया कि भाई इमरान खान साहब को रिहा किया जाए, उनके साथ उनको उनके राइट्स दिए जाएं, इस तरीके से बात की गई। लेकिन फिर जब ये रिपोर्ट UN सेक्रेटरी जनरल के पास पहुंची तो उनके तर्जुमान का फिर बयान आया, उन्होंने कहा कि ये रिपोर्ट किसी हद तक तो सही है, लेकिन ये कि हम भी यही चाहते हैं कि पाकिस्तान में जो है वर्किंग रिलेशनशिप होनी चाहिए। एक बात, दूसरी बात उन्होंने ये कहा कि जो हालात हैं उस पर जो है कोई अच्छा किरदार
ہونا چاہیے ایک طریقے سے، اور جو حالات مشکلات جو چل رہے ہیں اس پہ جو ہے پازیٹیو قسم کا ایک طریقے سے انہوں نے رسپانس دیا کہ بلکہ پہلے تو انہوں نے یہی کہا کہ رپورٹ جو آئی ہے ہم خود بھی اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں، لیکن لوگوں کا یہ کہنا ہے، جاوید چودھری صاحب کا بھی یہ کہنا ہے کہ اس میں وہ جان نہیں ہے جس طریقے سے مطلب ایک طریقے سے انہوں نے نفی بھی کی ہے اس رپورٹ کی، ایک طریقے سے پازیٹیو بھی تھوڑا سا کیا، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم مثبت تبدیلی پاکستان میں دیکھنا چاہتے ہیں، اس قسم کا بیان دیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا ہے کہ کوئی آرڈر جاری نہیں کیا انہوں نے، جبکہ ہم یو این کے ممبر ہیں، وہ آرڈر بھی جاری کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے کوئی ایسا آرڈر جاری نہیں کیا جس سے یہ لگتا ہے کہ یہ جو رپورٹ ہے وہ سیکرٹری جنرل نے ڈیفیوز کر دیا، اور جتنے ایفرٹس پاکستان تحریک انصاف نے اس پہ کیے تھے وہ ایک طریقے سے ضائع ہو گئے۔ یہ ضرور کہا کہ اس اعلامیہ یہ جو رپورٹ ہے اس پہ یو این سیکرٹری جنرل ایک طریقے سے کوئی اعلامیہ بھی جاری کر سکتے تھے، کوئی آرڈر بھی جاری کر سکتے تھے، اس کے ساتھ اگر وہ کوئی آرڈر جاری کر دیتے تو ایک پاکستان کے لیے مشکلات کافی بڑھ جاتی، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا، انہوں نے ایک طریقے سے پازیٹیو قسم کا بیان دیا، اور کیونکہ وہ ان کو پتہ ہے کہ جو اس وقت ملکی حالات ہیں، اور ویسے بھی یو این کو سیکرٹری جنرل پہلے پاکستان آ چکے ہیں، تو ان کو یہ پتہ ہے کہ پاکستان کن بحرانوں سے گزر رہا ہے، خاص طور پہ معاشی استحکام نہیں ہے، اس میں سیاسی استحکام نہیں ہے، تو وہ مزید جو ہے اس کو مزید بحران کا ایک طریقے سے شکار نہیں ہونا دیکھنا چاہتے، تو یہ ایک طریقے سے یہ بیان آیا، تو لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ایسے بہت سے ہمارے دوست ہیں جس میں سعودیز ہیں، جس میں قطر کے شاہی فرما ہیں، اس کے علاوہ یو اے ای ہمارا دوست ہے، اور بہت سے چائنا ہمارا دوست ہے، تو یہ کسی بھی صورت میں پاکستان کو مزید بحران کی صورت میں نہیں دیکھنا چاہتے، تو اس قسم کا بیان جو ہے وہ نہیں دینا چاہتے جس سے مزید بحرانی کیفیت ہو۔ تو لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یو این سیکرٹری جنرل اگر چاہتے تو ایک اعلامیہ جاری کر سکتے تھے، اور بینگ اے یو این کونسل ممبر، ہم ظاہر پاکستان یو این کا ممبر ہے، اگر وہ کوئی اس قسم کا کرتے تو ظاہر ہے کہ پھر بڑے مسائل ہو جاتے، نہ انہوں نے کوئی اعلامیہ جاری کیا، نہ کوئی حکم دیا، تو یہ ایک طریقے سے یہ ہمارے دوست ہیں، یہ نہیں چاہتے کہ مزید پاکستان میں کوئی بحران ہو، تو انہوں نے ایک سمپلی سا جواب دیا ہے، اور اس طریقے سے جیسے پہلے ایوان نمائندگان کی طرف سے قرارداد منظور ہوئی تھی، اور اس پہ جو ہے پھر انہوں نے بھی یہ اسی قسم کا بیان دیا تھا کہ یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے، لیکن اب تو یہ جو یو این کا ایک ورکنگ گروپ ہے جس نے یہ کیا، جس پہ یو این سیکرٹری جنرل کا بھی بیان آ گیا، تو اب لوگوں کا یہ کہنا ہے، جاوید چودھری صاحب کا بھی یہ کہنا ہے کہ ایک طریقے سے یہ معاملہ ڈیفیوز ہو گیا، جتنے ایفرٹس عمران خان صاحب نے یا پاکستان تحریک انصاف نے کیے تھے یا کرنے تھے، یہ ایک طریقے سے ظاہر ہو گئے۔ ڈاکٹر دانش سینئر رینکر پرسن ہے، انہوں نے ایک اور جو ہے وہ چیز واضح کی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ میرے ذرائع کے مطابق مجھے یہ پتہ چلا ہے کہ عمران خان صاحب نے دوبارہ جو ہے فوج کو ایک پیغام بھیجا ہے کہ میں قوم سے 9 مئی کے واقعات کے سلسلے میں معافی مانگنا چاہتا ہوں، لیکن اس کی ایک شرط ہے، وہ شرط یہ ہے کہ آرمی چیف مجھ سے بات کریں اور ڈی جی آئی ایس آئی بات کریں۔ اب یہ تو آپ کو پتہ ہے، اس طریقے سے پہلے بھی اس قسم کا یہ پیغام آیا تھا، اور وہ آیا تھا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہ عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی چاہتے ہیں، معافی بھی مانگنا چاہتے ہیں، یہ چاہتے ہیں، تو اس پر ڈی جی آئی ایس پی آر کی پوری ایک پریس کانفرنس ہوئی تھی، اس پہ پورا میڈیا آیا تھا، اور اس پہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑا کلیئر انداز میں یہ کہہ دیا تھا کہ ہمارا یہ مینڈیٹ نہیں ہے، ہمارا اس میں کوئی کردار نہیں ادا ہو سکتا، ہم کسی سیاستدان سے، کسی سیاسی پارٹی سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ ہم ایک طریقے سے یہ ہمارا مینڈیٹ ہے، ہم کر ہی نہیں سکتے، یہ کام ہے پارلیمنٹ کا، پارلیمنٹ سے بات کریں، اور جس کو بھی بات کرنی ہے وہ ایک طریقے سے حکومت وقت سے بات کرے یا سیاسی جماعتوں سے بات کرے، تو کلیئر کٹ ایک میسیج اس وقت بھی دے دیا گیا تھا کہ اس قسم کی بات نہیں ہوگی، اور ابھی بھی پتہ یہ چلا ہے کہ وہ یہ جو میسیج دیا تھا کہ معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں، ڈاکٹر دانش کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا کہ یہ میسیج بھی دوبارہ آرمی کی طرف سے ان کے پاس، عمران خان صاحب کے پاس پہنچ گیا کہ وہ اس میں کوئی کردار ادا نہیں کر سکتے، اگر آپ کو بات کرنی تو آپ پارلیمنٹ سے یا سیاسی جماعتوں سے بات کریں۔ تو ایک دفعہ یہ دوبارہ ایک قسم کا میسیج گیا بقول ڈاکٹر دانش کے، اور وہاں سے آرمی کی طرف سے بھی جو ہے عمران خان صاحب کو یا پاکستان تحریک انصاف کو یہ جواب مل چکا ہے۔ یہ بھی کہنا ہے کہ جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف نے یو این کا مسئلہ اٹھایا ہے، جو قرارداد امریکن آئی ہے وہ مسئلہ اٹھایا ہے، اس کے علاوہ پارلیمنٹ میں جس طریقے سے ہنگامہ آرائی کرتے ہیں، جو رویہ ہے ان کا پارلیمنٹ میں وہ ایک طریقے سے بحرانی کیفیت اختیار کر جاتا ہے، تو اس طریقے سے اور پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ وہ ایک طریقے سے معاشی استحکام کی طرف بڑھے، وہ کوشش ہو رہی ہے، اور آپ جو ہیں وہ دھمکیاں دے رہے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب کو رہا نہیں کیا گیا تو سیاسی استحکام نہیں آئے گا، تو اس قسم کی یہ باتیں ہو رہی ہیں،
تو لوگوں کا یہ کہنا ہے اس پہ جو باقاعدہ ایک جو ہے نجی محفل میں شہباز شریف صاحب نے یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب کے مسئلے پہ، عمران خان صاحب کا جو مسئلہ ہے وہ عدالتوں میں، اگر عدالت چاہے گی تو اس کا جو بھی فیصلہ ہوگا وہ منظور ہونا چاہیے، ایک بات۔ دوسری بات انہوں نے یہ کہا کہ آپ جس طریقے سے یہ دھمکیاں دے رہے ہیں، یہ دھمکی دینا بند کریں، آپ کا یہ جو مسئلہ ہے وہ عدالت طے کرے گی، اگر آپ نے سیاسی استحکام میں مزید بحران پیدا کرنے کی کوشش کی تو آپ سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ ایڈیٹر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔